مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، من حمزه ونفخه ونفثه، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیئر لسنرز، امید کرتا ہوں آپ سب بخیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے اور ایمان کی بہترین حالتوں میں ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ رب العزت آپ پر کروڑ ہاں رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائیں اور آپ لوگوں کو بہت سی عزتوں اور برکتوں سے نوازیں اور آپ کے مال و جان میں، علم و عمل میں برکتیں عطا فرمائیں اور اللہ صحیح دین کی طرف ہماری رہنمائی فرمائے۔ آج کا ہمارا جو لیسن ہے وہ سورۃ الشمس کے پارٹ ون کا ترجمہ ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت اس میں ہم سے کیا بیان کرتے ہیں۔ تو آپ کی سکرین پر شو ہو رہا ہے ترجمہ، تو اللہ رب العزت کہتے ہیں، والشمس واو کا مطلب یہاں پر ہے قسم ہے، الشمسی سورج کی، وضحاها اور اس کی دھوپ چڑھنے کی، والقمری اور چاند کی قسم ہے، اذا جب تلاها وہ پیچھے آتا ہے اس کے یعنی سورج کے، والنہاری اور دن کی قسم ہے، اذا جب جلاها وہ روشن کر دیتا ہے اس سورج کو، واللیلی اور رات کی قسم ہے، اذا جب یغشاها وہ ڈھانپ لیتی ہے اسے، والسماء اور آسمان کی، وما اور اس ذات کی، بناها جس نے بنایا اس کو، والارض اور زمین کی، وما اور اس ذات کی، طحاها جس نے بچھایا اس کو، ونفس اور انسانی نفس کی قسم ہے، وما اور اس ذات کی، سواہا جس نے ٹھیک ٹھاک کیا اسے، فالہمہا پھر القا کی اسے، فجورہا اس کی بد کرداری، وتقواہا اور اس کی پرہیزگاری۔ تو یہ ہماری سورۃ الشمس کے پارٹ ون کا ترجمہ تھا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ لیکچر کے اندر۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔